बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरी प्यारी बहनों, मेरे सब फैंस, मेरे व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे और रमज़ान जो है वो बहुत अच्छे से आपका गुजरा होगा। रोज़े रख रहे होंगे, तरावियाँ पढ़ रहे होंगे, कुरान पाक मुकम्मल करने की कोशिशों में होंगे और नमाज़ें भी मिस नहीं कर रहे होंगे। बग़ैर नमाज़ों के या बग़ैर इबादत के रोज़ा सिर्फ फाका है, उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। और हमने बड़े साल इस तरह रोज़ा रखा जब हम छोटे होते थे ना, तो बस जैसे अभी आजकल खैर शुक्र है फ़ातिमा को मैं एक दो नमाज़ें बीच में पुश कर करके पढ़ा देती हूँ, लेकिन मैंने देखा कि ज़रा लेज़ी हो जाते हैं नमाज़ पढ़ने में बहुत ही। तो हम भी ऐसे ही होते थे, हमारा भी ये होता था कि जी रोज़ा हमने नहीं छोड़ना, बिकॉज़ अम्मी अब्बू रोज़ा सब घर पे रखते थे तो हम रोज़ा नहीं छोड़ते थे। लेकिन ये होता था कि नमाज़ें नहीं हमसे पढ़ी जाती थी, तो वो उसका मम्मा यही कहती थी कि ये बेटा फ़ाका है, ये रोज़ा नहीं है। सो हमने रोज़े रखने, हमने फ़ाके नहीं करने। तो जनाब, आज मेरा एक बड़ा दिल से टॉपिक आवाज़ निकली कि करना ज़रूरी, शेयर करना चाहिए। एक मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, उनकी वालदा की वालदा का उनके वालिद का एक्चुअली इंतकाल हुआ, तो मेरी उनसे बात हुई बड़ी डिटेल में। और फिर मैं उनसे बात करते करते मुझे ख्याल आया कि ये जो हमारी माएँ हैं, हमारी माएँ, हमारी जनरेशन की जो माएँ हैं या बाप हैं, जैसे मेरे तो वालिद इस दुनिया से चले गए हैं, अगर आपके माँ बाप हयात हैं तो आप उनकी बहुत खिदमत करें, उनसे बहुत कुछ सीख लें। क्योंकि जब ये जनरेशन चले जाएगी तो ये हमारा सारा कुछ, जो हमारे अदब आदाब, दुनिया में कैसे रहना है, अपने माशरे में कैसे चलना है, अपने दीन को कैसे लेके चलना है, बेसिकली हमारा कल्चर इस वाली लॉट के साथ चला जाएगा। क्योंकि हम लोगों पे तो वो ना तमीज़ है, ना ही हम बच्चों को वो आगे ट्रांसफ़र कर रहे हैं, लेकिन कोशिश करनी चाहिए। लेकिन जितना हम अपने माँ बाप से इस वक्त सीख सकते हैं, हमारे बच्चे जितना सीख सकते हैं वो सीख लें। क्योंकि क्या अदब, क्या तरीक़ेकार है ज़िंदगी का, किस तरह ज़िंदगी गुजारनी है, ये जनरेशन अगर ना रही तो उसके बाद हमारी जनरेशन का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। तो मैंने सोचा आज इस बात पे ज़रूर बात करते हैं, जो मैंने अपने पेरेंट्स से सीखा, जो मैंने अपने वालिद से स्पेशली सीखा, और जो मुझे लगता है जो मैं अपने बच्चों में चाहती हूँ, जो मैं दुआ भी करती हूँ अपने बच्चों के लिए। और वो मैं चाहती हूँ आपके बच्चे, देखिए जब आपके अपने बच्चे हो जाते हैं ना, तो मुझे लगता है कि आपको तो गैर के बच्चे भी अपने बच्चे ही लग रहे होते हैं। तो मैं किसी भी बेटी को देखती हूँ तो मुझे लगता है वो मेरी बेटी है, किसी की औलाद को देखती हूँ मुझे लगता है मेरी औलाद है, मेरी दिल से उनके लिए दुआ निकलती है। तो मैं उन माँओं से आज मुखातिब हूँ, या उन वालिद मतलब बापों से मुखातिब हूँ जिनको इस वक्त परवरिश करने का टाइम बच्चों को नहीं मिल रहा ठीक से। आपको घर के काम करने हैं, आपको बाहर जाना है, आपको फैशन के साथ भी अपडेटेड रहना है, सोशल मीडिया में भी अपडेटेड रहना है, और आपको मतलब बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसमें हमारे बच्चे बहुत निगलेक्ट हो रहे हैं। बच्चों को हमने सबसे पहले जो है अदब आदाब सिखाना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके बच्चे के अंदर अदब नहीं है तो वो ज़िंदगी में कहीं कामयाब नहीं होगा। अदब कैसा अदब? अपने माँ बाप का अदब, अपने दादा दादी नाना नानी का अदब, अपने रिश्तेदारों का अदब, अपने दोस्तों का अदब, अपने बहन भाइयों का अदब, अपने से छोटों का अदब, अपने से कमतर का अदब, अपने मुलाज़िमों का अदब। ये सब आदाब जो हैं आपने उनको सिखाने हैं, और वो आप अमलन सिखाएंगे। बच्चे जो है ना वो ऐसे नहीं सीखते, अगर हम बोल रहे हैं उनको तो दे आर नॉट गोना लिसन टू यू। आप खुद जो करेंगे वो बच्चे आपको देखेंगे, और वो बच्चे वैसे ही वो करेंगे। अभी कल एक इफ्तार पे अब मैं हालांकि बात करी होती हूँ तो मुझे नहीं अंदाज़ा होता कि फ़ातिमा इतना ज़्यादा माशाल्लाह वो पिक करती है, ऑब्ज़र्व करती है। तो मैं शायद किसी से 2-4 दिन पहले, हफ़्ता पहले किसी फ्रेंड से फ़ोन पे बात करी थी, और मैं उनको बता रही थी कि किसी बात पे मुझे बहुत तकलीफ़ हुई, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई, और मैं मतलब बिल्कुल रो ही रही थी, और मेरा दिल बहुत टूट गया था। मैं एक शो पे गई और मैं काम कर रही थी वहाँ पे, तो मुझे एकदम ख़्याल आया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ताइफ़ गए थे, तब वहाँ पे पत्थर भी उन पे बरसाए गए, फिर भी उन्होंने बद्दुआ नहीं दी। अच्छा, ये बात मैंने अपनी फ्रेंड से की और बात ख़त्म हो गई। कल इफ्तार पे ऐसे ही कोई बात से आई वाज़ अपसेट, और मैं बहुत ज़्यादा अपसेट थी। हो जाती हैं घर में प्रॉब्लम्स, हो जाती हैं बहन भाइयों में, हो जाती है माँ बाप के साथ हो जाती है, तो अक्सर ये खिटपिट चलती रहती है। तो मैं ज़रा बहुत ज़्यादा अपसेट थी ना, आई थिंक आई वाज़ क्राइंग बिफोर अफ्तार। तो उसने मुझे एकदम से कहा
کہ ایسے ہی بیٹھے بیٹھے نا وہ نا دیکھیں نا اب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی کسی کو بددعا نہیں دی تھی، ان کے ساتھ کیسے انہوں نے پتھر ان کے اوپر برسائے، بٹ اسٹل ہی ٹولڈ حضرت جبرائیل علیہ السلام کہ یہ نہ ہو. تو مجھے اتنی خوشی ہوئی اور مجھے اتنی تسلی ملی اس بات سے. شاید اللہ نے وہ پیغام مجھے یہ ریمائنڈ کرانا تھا. اور مجھے اتنا خوشی ہوئی کہ اس کا مطلب ہے کہ یہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے بھی اگر بیٹھی ہوئی ہوتی ہے اور میں اچھی بات کر رہی ہوں تو یہ وہ سن رہی ہے. تو جو آپ اچھی باتیں کریں گے وہ بچے دیکھ رہے ہیں، وہ آپ کو عملاً دیکھیں گے. بچوں کو ادب ضرور سکھائیں. یقین کریں کہ اگر آپ بے ادب ہیں نا، وہ کہتے ہیں نا با ادب با مراد اور بے ادب بے مراد. اگر آپ بے ادب ہیں آپ زندگی میں کہیں نہیں پہنچتے، اور آپ کی بے ادبی سے کہیں کسی کی آپ کو لگ جاتی ہے اور آپ ساری زندگی اسی میں پھنسے رہتے ہیں. ہر محبت کے وہ کہتے ہیں نا پتہ نہیں کیا وہ سہیں گے، لیکن محبت ادب پہلا لیول ہے. ٹو ریچ اینی لیول یو ہیو ٹو رسپیکٹ یور ایلڈرز، یو ہیو ٹو رسپیکٹ یور دین، یو ہیو ٹو یہ جو عزت ہے نا، کسی کو عزت نفس، کسی کو عزت دینا، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. اور یہ ہمیں ضرور ادب آداب سکھانے اپنے بچوں کو ضرور چاہیے. پھر دوسرے آداب یہ ہیں کہ اگر آپ کسی کے گھر جاتے ہیں تو آپ کو کیسے بیہیو کرنا چاہیے. ہمیں یاد ہے بچپن میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی ہوا ہوگا، بچپن میں میری امی تو یہ ہوتا تھا کہ گھر سے سکھا کے جاتی ہیں کہ خبردار وہاں جا کے کچھ کھایا، خبردار. اب وہاں جا کے بیٹھے ہوتے تھے ایسے کر کے، اب دیکھ رہے ہیں وہ آنٹی پوچھ رہی ہیں بیٹا کچھ کھانا ہے، بھوک بھی لگی ہوئی ہے لیکن نہیں نہیں کچھ نہیں کھانا نہیں کھانا، اور ایسے دیکھ رہے ہیں نا. جب تک کہ مما نہیں اشارہ کرتی تھی کہ ہاں بیٹا لے لو، تب تک ہم ہاتھ بھی نہیں لگاتے تھے، تب بھی ایسے تھوڑا سا کھاتے تھے، تھوڑا سا کھا کے ایسے چپ ہو جاتے تھے، کیونکہ یہ ہماری ٹریننگ تھی. اب آج کل کے آپ بچوں کو دیکھیں، بچے جاتے ہیں کیونکہ ماں ٹریننگ ہی نہیں کری، وہ جا کے دوسروں کے گھر اچھل پچھل کر کے آ جاتے ہیں. تو یہ ہمیں ٹریننگ ضرور دینی ہے کہ بیٹا کسی کے گھر میں جا کے بدتمیزی نہیں کرنی، کسی کے گھر میں جا کے آپ نے تمیز سے بات کرنی ہے، ان کی چیزوں کو نہیں چھیڑنا، جب تک وہ پوچھے نہ، جب تک ماما کا اشارہ نہ ہو آپ نے یہ نہیں کھانا. دوسرا، جب یہ ادب ادا بہت ضروری ہے کہ جب آپ کسی کے گھر جاتے ہیں، یہ جو ہمارے بڑوں نے سکھایا، آپ خالی ہاتھ نہیں جاتے، آپ کچھ نہ کچھ لے کر جاتے ہیں. آپ کچھ نہ کچھ لے کر جاتے ہیں، اور جب آپ کے گھر کوئی آیا ہوتا ہے پہلی دفعہ اسپیشلی اگر کوئی آیا ہے تو آپ اس کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتے، آپ اس کو کوئی نہ کوئی تحفہ، کوئی نہ کوئی گفٹ دے کے بھیجتے ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ روایات ہیں جو ہمارے اندر مطلب پچھلے ہمارے دادا پر دادا ماں باپ سے چلی آ رہی ہیں، اور آگے آہستہ آہستہ رسومات جو ہے نا وہ ختم ہوتی جا رہی ہے. کیونکہ میں آج کل دیکھتی ہوں ٹین ایجر بچوں کو یا ان کو یا جو بھی دوستوں کو، تو ان کو وہ نہیں ہے. لیکن آپ یہ ابھی سے اپنے بچوں کے دل میں ڈالیں، چاہے وہ ٹین ایجر ہے، اگر وہ اپنے دوست کے بھی گھر جا رہا ہے تو چاہے وہ ایک ڈرنک اٹھا کے لے جائے یا کچھ لے کے جائے، لیکن خالی ہاتھ کسی گھر نہیں جانا. اور اگر کوئی آپ کے گھر آیا تو اس کو خالی ہاتھ بھیجنا بھی نہیں ہے، اور کھلا پلا کے بھیجنا ہے. ایک حضرت فاطمہ کا فرمان ہے کہ اگر آپ کے گھر میں مہمان آیا اور کچھ کھائے بغیر پیے بغیر چلا گیا تو وہ ایسے ہی ہے جیسے وہ کسی قبرستان سے ہو کر گیا. تو جب مہمان آئے ان کی مہمان نوازی کریں، اور بڑے برکتوں والے ہوتے ہیں. آپ کی بڑی بلائیں، آپ اپنا مہمان اپنا رزق لے کے خود آتا ہے، اپنی بڑی بلائیں بڑی چیزیں لے جاتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے جو یہ میں چاہ رہی ہوں کہ اس کو میں ایڈریس کروں ہر ایک دن. آج میں نے جیسے ادب کی بات کی، بڑوں کا ادب، جب سلام میں پہل کریں، بچوں کو سکھائیں کہ بڑوں کو سلام کرنا ہے، جانتے ہیں یا نہیں جانتے، آتے جاتے کوئی بزرگ دیکھیں اس کو السلام علیکم کریں، راستہ دے دیں، خواتین کو راستہ دے دیں. یہ چیزیں بیسک ادب سکھانا ہمیں بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ چیزیں آہستہ آہستہ نکلتی جا رہی ہیں. ٹیبل پہ بیٹھے تو پہلے بڑے کھانا کھاتے ہیں، یا پھر ایک تمیز ہوتی ہے، بات کر رہے ہیں تو اس کو کاٹے نہ بات کو. یہ تمیز ہمیں سکھانی ہے، ہمیں ادب سکھانا ہے، جو کہ ہم لاڈ پیار میں، مصروف میں زندگی میں، یا پھر غصہ کرنے لگتے ہیں، غصے سے بھی نہیں. عملاً آپ نے دکھانا ہے، آپ خود جو کریں گے بچہ وہی کرے گا. امید ہے کہ جی ایکسکیوز می، شکر الحمد للہ بیچ میں کسی نے یاد کر لیا مجھے. میں یہ چیزیں ایڈٹ نہیں کرتی بیکاز میں چاہتی ہوں کہ آپ کو پتا ہو کہ نیچرل ہوں میں نارملی آپ کے ساتھ بیٹھی ہوں، میں آپ کے ساتھ فیک نہیں ہوں. وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی یہ چھینک آئے تو یاد کر لے، یہ بھی پتہ نہیں کیا میتھ ہے، یہ بھی مجھے نہیں پتا. لیکن ادب ادب ادب. دعا بھی جب اپنے اولاد کے لیے مانگا کریں تو یہ ضرور مانگا کریں کہ اللہ میری اولاد کو با ادب بنانا، میرا ادب کرنے والی بنانا، سب کا ادب کرنے والی بنانا. کیونکہ جب اولاد یا آپ سے چھوٹے آپ سے بے ادبی کرتے ہیں نا تو دل بہت تکلیف ہوتا ہے، دل چیر جاتا ہے. اسپیشلی ماں باپ کی بے ادبی، آپ سے بڑے کوئی بھی رشتہ اس کی بے ادبی بہت تکلیف دہ بات ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ نہ کرے کہ ہمارے بچے بے ادب ہوں.
اپنا بہت خیال رکھیں. انشاءاللہ یہ سوشل جو ایشوز ہیں، مطلب یہ جو ہمیں ہماری روایت میں ہونا چاہیے، ہمارے اندر ہونا چاہیے، ان چیزوں کے اوپر میں بناتی رہوں گی ویڈیو، تاکہ میں اپنے آپ کو بھی ایجوکیٹ کرتی رہوں، اور آپ لوگ بھی شاید کوئی نہ کوئی بات یہاں سے سیکھ لیں اور اس کی زندگی آگے بہتر ہو جائے. زندگی رہی تو پھر بات ہوگی، ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.